عام انتخابات کو ایک سال مکمل ہونے اور وزیراعظم عمران خان کے کامیاب دورہ امریکہ پر تحریک انصاف نے یوم تشکر منایا. شہر کے کاٹنے کی تقاریب ہوئی. کھلاڑیوں نے ایک دوسرے کو مٹھائیاں بھی کھلائیں. پی ٹی آئی کے مرکزی دفتر اسلام آباد میں یوم تشکر کا کیک کاٹا گیا. لاہور، پشاور، نواب شاہ، اوکاڑا سمیت کئی شہروں میں تقریبات.